السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو کیسے ہیں ناظرین، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ عز و جل۔ آج کا دن عید الاضحیٰ کا فرسٹ دن یعنی پہلا دن تھا، الحمدللہ بہت اچھا گزرا۔ امید ہے کہ یہ دن آپ کا بہت اچھا گزرا ہوگا۔ وہ کیسے؟ کیونکہ امید ہے کہ آپ نے جب آپ اٹھے، آپ نے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کی، زہ نصیب جن کو توفیق ملی، اور جن کو توفیق ملی انہوں نے پھر عید الاضحیٰ کی نماز بھی ادا کی، اور اس کے بعد اپنے پیارے پیارے میٹھے میٹھے جانور کی قربانی بھی کی، اور بعد میں اس کا گوشت بھی مزے مزے سے کھایا۔ اور یہاں سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے اس دن کو اچھے انداز سے گزارا؟ کیا اس میں کوئی ہم نے نیکی کا کام بھی کیا؟ ہاں، وہ آپ کا نیکی کا کام تو ہے جو آپ نے قربانی کی اللہ عزوجل کی راہ میں، وہ اللہ عزوجل قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ قبول فرمانے والا ہے۔ تو یہاں بات یہ ہے کہ یہ دن ہم نے گزارا کیسے۔ تو امید ہے کہ آپ نے بہت اچھا گزارا ہوگا، اس میں خوب نیکیاں بھی کی ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام ایسے ایام جو بڑے بڑے آتے ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ ہمیں خوب خوب نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ عزوجل ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اپنے رب سے مانگ لو ایسا قرینہ مومنو، اپنے رب سے مانگ لو ایسا قرینہ مومنو۔